بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے والعادیات ضبحا ان سر پر دوڑنے والے گھوڑوں کی قسم جو ہاں پٹھتے ہیں فالموریات قدحا پھر پتھروں پر نال مار کر آگ نکالتے ہیں فالمغیرات صبحا پھر صبح کو چھاپا مارتے ہیں فأثرن به نقعا پھر اس میں گرد اٹھاتے ہیں فوسطن به جمعا پھر اس وقت دشمن کی فوج میں جا گھستے ہیں ان الانسان لربه لکنود کہ انسان اپنے پروردگار کا احسان ناشناس اور ناشکرا ہے وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيد اور وہ اس سے آگاہ بھی ہے وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيد وہ تو مال کی سخت محبت کرنے والا ہے أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ کیا وہ اس وقت کو نہیں جانتا کہ جو مردے قبروں میں ہیں وہ باہر نکال لیے جائیں گے وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ اور جو بھید دلوں میں ہیں وہ ظاہر کر دیے جائیں گے اِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَخَبِيرٌ بے شک ان کا پروردگار اس روز ان سے خوب واقف ہوگا بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے القارعہ کھڑکھڑانے والی ما القارعہ کھڑکھڑانے والی کیا ہے وما ادراک ما القارعہ اور تم کیا جانو کہ کھڑکھڑانے والی کیا ہے یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وہ قیامت ہے جس دن لوگ ایسے ہوں گے جیسے بکھرے ہوئے پتنگے وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ اور پہاڑ ایسے ہو جائیں گے جیسے دھنکی ہوئی رنگ برنگ کی اون فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ تو جس کے اعمال کے وزن بھاری نکلیں گے فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وہ دل پسند عیش میں ہوگا وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ اور جس کے وزن ہلکے نکلیں گے فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ اس کا مرجع ہاویہ ہے وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ اور تم کیا سمجھے کہ ہاویہ کیا چیز ہے نَارٌ حَامِيَةٌ وہ دہکتی ہوئی آگ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے الہاکم التکاثر لوگوں تم کو مال کی بہت سی طلب نے غافل کر دیا حتی زرتم المقابر یہاں تک کہ تم نے قبریں جا دیکھیں کلا سوف تعلمون دیکھو تمہیں عنقریب معلوم ہو جائے گا ثم کلا سوف تعلمون پھر دیکھو تمہیں عنقریب معلوم ہو جائے گا كلا لو تعلمون علم اليقين دیکھو اگر تم جانتے یعنی علم اليقین رکھتے تو غفلت نہ کرتے لترون الجحیم تم ضرور دوزخ کو دیکھو گے ثم لترونها عین اليقین پھر اس کو ایسا دیکھو گے کہ عین اليقین آ جائے گا ثم لتسألن یومئذ عن النعیم پھر اس روز تم سے شکر نعمت کے بارے میں پرسش ہوگی بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے والعصر عصر کی قسم ان الانسان لفی خسر کہ انسان نقصان میں ہے الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے اور آپس میں حق بات کی تلقین اور صبر کی تاکید کرتے رہے